रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई बंदा सफ़ा व मरवा के दरमियान 1000 साल इबादत इलाही करे, फिर 1000 साल दोबारा और 1000 साल तीसरी मरतबा, और हम अहले बैत की मोहब्बत हासिल ना कर सके, तो परवरदिगार उसे मुंह के बाल जहन्नम में डाल देगा। जैसा कि इरशाद होता है, मैं तुमसे मोहब्बत अक़रबा के अलावा और कोई सवाल नहीं करता। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई शख्स 1000 साल इबादत इलाही करे और फिर ज़बह कर दिया जाए और हम अहले बैत से दुश्मनी लेकर खुदा की बारगाह में पहुँच जाए, तो परवरदिगार आलम उसके सारे अमाल को वापस कर देगा। एक और जगह पे आप इरशाद फरमाते हैं, परवरदिगार इश्तहा से ज़्यादा खाने वाले, अतात खुदा से गफलत बरतने वाले, सुन्नत रसूल को तर्क करने वाले, अहद को तोड़ देने वाले, इतरत पैगंबर से नफ़रत करने वाले और हमसाया को अजियत देने वाले से सख्त नफ़रत करता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमसे अदावत वही करेगा जिसकी वलादत खबीस होगी। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बदतरीन अंधा वो है जो हम अहले बैत के फ़ज़ाइल से आंखें बंद कर ले और हमसे बिला सबब दुश्मनी का इजहार करे कि हमारी कोई ख़ता इसके अलावा नहीं है कि हमने हक़ की दावत दी है और हमारे गैर ने फितना और दुनिया की दावत दी है, और जब दोनों बातें इसके सामने आएँ तो हमसे नफ़रत और अब अदावत करने में वो बढ़ चढ़ कर यानी अदावत करने लगे। इसी तरह हज़रत अली ने एक और मकाम पर फरमाया कि हर बंदा के लिए खुदा की तरफ से 40 पर्दादारी के इंतज़ामात हैं, यहाँ तक कि 40 गुनाह कबीरा कर ले तो सारे पर्दे उठ जाते हैं और परवरदिगार मलाइका को हुक्म देता है कि अपने परों के ज़रिए मेरे बंदे की पर्दा पोशी करो, और बंदा उसके बाद भी उसी तरह अगर गुनाह करता है और उसी को काबिल तारीफ़ करार देता है, तो मलाइका अर्ज़ करते हैं कि खुदाया, ये तेरा बंदा हर तरह का गुनाह कर रहा है और हमें इससे अमाल के यानी हमें इसके अमाल से हया आ रही है। अरशाद होता है, अच्छा अपने परों को उठा लो। इसके बाद वो हम अहले बैत की अदावत में पकड़ा जाता है और ज़मीन व आसमान के सारे पर्दे चाक हो जाते हैं और मलाइका अर्ज़ करते हैं कि खुदाया, इस बंदा का अब कोई पर्दा नहीं रह गया है। अरशाद होता है कि अल्लाह को इस दुश्मन अहले बैत की कोई भी परवाह नहीं होती, तो तुमसे परों को हटाने के बारे में कहता है। जमील बिन मैसर ने अपने वालिद नख़ई से रवायत की है कि मुझसे इमाम सादक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैसर, सबसे ज़्यादा मोहतरम कौन सा शहर है? हम में से कोई जवाब न दे सका तो फरमाया मक्का। उसके बाद फरमाया, और मक्का में सबसे मोहतरम जगह कौन सी है? और फिर खुद ही फरमाया कि रुकन से लेकर हिजर असवद के दरमियान, और देखो अगर कोई शख्स इस मकाम यानी असवद के दरमियान, और देखो कि अगर कोई शख्स इस मकाम पर 1000 साल इबादत करे और फिर खुदा की बारगाह में हम अहले बैत की अदावत लेकर पहुँचाए, तो खुदा उसके जुमला अमाल को रद्द कर देगा। बुग़्ज़ अहले बैत के अगर असरात की बात की जाए तो परवरदिगार की नाराज़गी इसका सबसे पहला सबब है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मेराज में आसमान पर गए, तो आप फरमाते हैं कि जब मैं आसमान पर गया तो मैंने देखा कि दरे जन्नत पर लिखा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अली हबीबुल्लाह अल हसन वल हुसैन। तो इसी तरह यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मुझे शब महराज आसमान पर ले जाया गया तो मैंने देखा कि दर जन्नत पर सोने के पानी से लिखा है कि अल्लाह के अलावा खुदा नहीं है, मोहम्मद उसके रसूल हैं, अली उसके वली हैं, फ़ातिमा उसकी कनीज़ हैं, हसन और हुसैन उसके मुंतहिब हैं, और उनके दुश्मनों पे खुदा की लानत है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हर ख़ानदान अपने बाप की तरफ मंसूब होता है स्वाय नस्ल फ़ातिमा के, कि मैं उनका वली और वारिस हूँ, और ये सब मेरी इतरत हैं, मेरी बची हुई
مٹی سے خلق کیے گئے ہیں، ان کے فضل کے منکروں کے لیے جہنم ہے، ان کا دوست خدا کا دوست ہے اور ان کا دشمن خدا کا دشمن ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جگہ اور ارشاد فرمایا کہ آگاہ ہو جاؤ کہ جو آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نفرت کرے گا وہ روز قیامت اسی طرح محشور ہوگا کہ اس کی پیشانی پر لکھا ہوگا کہ رحمت خدا سے مایوس ہے۔ حضرت علی شیر خدا فرماتے ہیں کہ ہمارے دشمنوں کے لیے خدا کے غضب کے لشکر ہیں۔ اور نمبر 2 یہ ہے کہ منافقین سے ملحق ہونا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو ہم اہل بیت سے نفرت کرے گا وہ منافق ہوگا۔ ایک اور جگہ پہ آپ فرماتے ہیں کہ ہم اہل بیت کا دوست مومن متقی ہوگا اور ہمارا دشمن منافق شکی ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، انسان کی روح اس وقت تک جسم سے جدا نہیں ہوتی جب تک جنت کے درخت یا جہنم کے زقوم کا مزہ نہ چکھ لے اور ملک الموت کے ساتھ مجھے، علی، فاطمہ، حسن اور حسین کو نہ دیکھ لے۔ اس کے بعد اگر ہمارا محب ہے تو ہم ملک الموت سے کہتے ہیں کہ ذرا نرمی سے کام لو کہ یہ مجھ سے اور ہمارے اہل بیت سے محبت کرتا تھا، اور اگر ہمارا اور ہمارے اہل بیت کا دشمن ہے تو ہم کہتے ہیں کہ ملک الموت ذرا سختی کرو کہ یہ ہمارا اور ہمارے اہل بیت کا دشمن تھا، اور یاد رکھو ہمارا دوست مومن کے علاوہ اور ہمارا دشمن منافق بدبخت کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے بعد 12 امام ہوں گے جن میں سے 9 حسین علیہ السلام کے صلب سے ہوں گے اور 9واں ان کا قائم ہوگا اور ہمارا دشمن منافق کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو ہماری اطرت سے بغض رکھے وہ ملعون، منافق اور خسارہ والا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہوشیار رہو کہ اگر میری امت کا کوئی شخص تمام عمر دنیا تک عبادت کرتا رہے اور پھر میرے اہل بیت اور میرے شیعوں کی عداوت لے کر خدا کے سامنے جائے تو پروردگار اس کے سینے کے نفاق کو بالکل کھول دے گا۔ کفار سے الحاق، یعنی تیسری قسم یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہوشیار ہو کہ جو بغض آل محمد پر مر جائے وہ کافر مرے گا، جو بغض آل محمد پر مرے گا وہ بوئے جنت نہ سونگھ سکے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص میں 3 چیزیں ہوں گی وہ نہ مجھ سے ہے اور نہ میں اس سے ہوں، بغض علی بن ابی طالب، عداوت اہل بیت اور ایمان کو صرف کلمہ تصور کرنا۔ یہود و نصارہ سے الحاق، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا لوگوں جو ہم اہل بیت سے بغض رکھے گا اللہ اسے روز قیامت یہودی محشور کرے گا۔ میں نے عرض کی حضور چاہے نماز روزہ کیوں نہ کرتا ہو؟ فرمایا چاہے نماز روزہ کا پابند ہو اور اپنے کو مسلمان تصور کرتا ہو۔ امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جابر بن عبداللہ انصاری نقل کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منبر پر تشریف لے گئے جب کہ تمام انصار و مہاجرین نماز کے لیے جمع ہو چکے تھے، اور فرمایا جو ہم اہل بیت سے بغض رکھے گا پروردگار اس کو یہودی محشور کرے گا۔ میں نے عرض کی کہ حضور چاہے توحید و رسالت کا کلمہ پڑھتا ہو؟ فرمایا بے شک، یہ کلمہ صرف اس قدر کارآمد ہے کہ خون محفوظ ہو جائے اور ذلت کے ساتھ جذبہ نہ دینا پڑے۔ اس کے بعد فرمایا جو ہم اہل بیت سے دشمنی رکھے گا پروردگار اسے روز قیامت یہودی محشور کرے گا، اور یہ دجال کی آمد تک زندہ رہ گیا تو اس پر ایمان ضرور لے آئے گا، اور اگر نہ رہ گیا تو قبر سے اٹھایا جائے گا کہ دجال پر ایمان لے آئے اور اپنی حقیقت کو بے نقاب کرے۔ پروردگار نے میری تمام امت کو روز اول میرے سامنے پیش کر دیا اور سب کے نام بھی بتا دیے
جس طرح آدم کو اسماء کی تعلیم دی تھی، میرے سامنے سے تمام پرچمدار گزرے تو میں نے علی اور ان کے چاہنے والوں کے حق میں استغفار کیا۔ اس روایت کے راوی سنان بن صدیر کا بیان ہے کہ مجھ سے میرے والدہ نے کہا کہ اس حدیث کو لکھ لو۔ میں نے لکھ لیا اور دوسرے دن مدینہ کا سفر کیا۔ وہاں امام صادق کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کی کہ میری جان قربان، مکہ کے صدیف نامی ایک شخص نے آپ کے والد کی ایک حدیث بیان کی ہے۔ فرمایا تمہیں یاد ہے؟ میں نے عرض کی میں نے لکھ لیا ہے۔ فرمایا ذرا دکھلاؤ۔ میں نے پیش کر دیا۔ جب آخری نقرہ کو دیکھا تو فرمایا صدیر یہ روایت کب بیان کی ہے؟ میں نے عرض کی کہ آج 7واں دن ہے۔ فرمایا میرا خیال تھا کہ یہ حدیث میرے والد بزرگوار سے کسی انسان تک نہ پہنچے گی۔ امام باقر علیہ السلام ایک شخص کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ایک شخص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا یا رسول اللہ، کیا ہر لا الہ الا اللہ کہنے والا مومن ہوتا ہے؟ فرمایا ہماری عداوت اسے یہود و نصارہ سے ملحق کر دیتی ہے۔ تم لوگ اس وقت تک داخل جنت نہیں ہو سکتے جب تک مجھ سے محبت نہ کرو۔ وہ شخص جھوٹا ہے جس کا خیال یہ ہے کہ مجھ سے محبت کرتا ہے اور وہ علی کا دشمن ہو۔ پروردگار عالم تمام اہل ایمان کو حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان اقوال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔